179वां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तलावत। पहला सलातीन उसका 20वां बाब, पहली आयत से लेकर 21वें बाब की 29वीं आयत तक। और अराम के बादशाह बिन हदद ने अपने सारे लश्कर को इकट्ठा किया और उसके साथ 32 बादशाह और घोड़े और रथ थे, और उसने सामरिया पर चढ़ाई करके उसका मुहासरा किया और उससे लड़ा। और इसराइल के बादशाह अखयाब के पास शहर में कासिद रवाना किए और उसे कहला भेजा कि बिन हदद यूं फरमाता है कि तेरी चांदी और तेरा सोना मेरा है, तेरी बीवियों और तेरे लड़कों में जो सबसे खूबसूरत हैं वो मेरे हैं। इसराइल के बादशाह ने जवाब दिया, ऐ मेरे मालिक बादशाह, तेरे कहने के मुताबिक मैं और जो कुछ मेरे पास है सब तेरा ही है। फिर उन कासिदों ने दोबारा आकर कहा कि बिन हदद यूं फरमाता है कि मैंने तुझे कहला भेजा था कि तू अपनी चांदी और सोना और अपनी बीवियां और अपने लड़के मेरे हवाला कर दे, लेकिन अब मैं कल इसी वक्त अपने खादिमों को तेरे पास भेजूंगा, सो वो तेरे घर और तेरे खादिमों के घरों की तलाशी लेंगे और जो कुछ तेरी निगाह में नफीस होगा वो उसे अपने कब्जा में करके ले आएंगे। तब इसराइल के बादशाह ने मुल्क के सब बुजुर्गों को बुलाकर कहा, जरा गौर करो और देखो कि ये शख्स किस तरह शरारत के दरपे है, क्योंकि उसने मेरी बीवियां और मेरे लड़के और मेरी चांदी और मेरा सोना मुझसे मंगा भेजा और मैंने उससे इनकार नहीं किया। तब सब बुजुर्गों और सब लोगों ने उससे कहा कि तू मत सुन और मत मान। बस उसने बिन हदद के कासिदों से कहा, मेरे मालिक बादशाह से कहना, जो कुछ तूने अपने खादिम से पहले तलब किया वो तो मैं करूंगा, पर यह बात मुझसे नहीं हो सकती। तब कासिद रवाना हुए और उसे ये जवाब सुना दिया। तब बिन हदद ने उसको कहला भेजा कि अगर सामरिया की मट्टी उन सब लोगों के लिए जो मेरे पैरों हैं मुट्ठियां भरने को भी काफी हो, तो देवता मुझसे ऐसा ही बल्कि इससे भी ज्यादा करें। शाह इस्राइल ने जवाब दिया, तुम मुझसे कहना कि जो हथियार बांधता है वो उसकी मानद फख्र ना करे जो उसे उतारता है। जब बिन हदद ने जो बादशाहों के साथ साइबानों में मैनोशी कर रहा था ये पैगाम सुना, तो अपने मुलाजमों को हुक्म किया कि सफ बांध लो। सो उन्होंने शहर पर चढ़ाई करने के लिए सफ आराई की। और देखो, एक नबी ने शाह इसराइल अखयाब के पास आकर कहा, खुदावंद यूं फरमाता है, क्या तूने इस बड़े हजूम को देख लिया? मैं आज ही उसे तेरे हाथ में कर दूंगा और तू जान लेगा कि खुदावंद मैं ही हूं। तब अखयाब ने पूछा, किसके वसीला से? उसने कहा, खुदावंद यूं फरमाता है कि सूबों के सरदारों के जवानों के वसीला से। फिर उसने पूछा कि लड़ाई कौन शुरू करे? उसने जवाब दिया कि तू। तब उसने सूबों के सरदारों के जवानों को शुमार किया और वो 232 निकले। उनके बाद उसने सब लोगों यानी सब बनी इसराइल की मौजूदात ली और वो 7000 थे। ये सब दोपहर को निकले और बिन हदद और वो 32 बादशाह जो उसके मददगार थे साइबानों में पी पी कर मस्त होते जाते थे। सो सूबों के सरदारों के जवान पहले निकले और बिन हदद ने आदमी भेजे और उन्होंने उसे खबर दी कि सामरिया से लोग निकले हैं। उसने कहा, अगर वो सुलह जो होकर निकले हों तो उनको जीता पकड़ लो, और अगर वो जंग को निकले हों तो भी उनको जीता पकड़ो। तब सूबों के सरदारों के जवान और वो लश्कर जो उनके पीछे हो लिया था शहर से बाहर निकले, और उनमें से एक एक ने अपने मुखालिफ को कत्ल किया। सो अरामी भागे और इसराइल ने उनका पीछा किया
اور شاہ ارام بن حدد ایک گھوڑے پر سوار ہو کر سواروں کے ساتھ بھاگ کر بچ گیا، اور شاہ اسرائیل نے نکل کر گھوڑوں اور رتھوں کو مارا اور ارامیوں کو بڑی خون ریزی کے ساتھ قتل کیا۔ اور وہ نبی شاہ اسرائیل کے پاس آیا اور اسے کہا، جا اپنے کو مضبوط کر اور جو کچھ تو کرے اسے غور سے دیکھ لینا، کیونکہ اگلے سال شاہ ارام پھر تجھ پر چڑھائی کرے گا۔ اور شاہ ارام کے خادموں نے اس سے کہا، ان کا خدا پہاڑی خدا ہے، اس لیے وہ ہم پر غالب آئے، لیکن ہم کو ان کے ساتھ میدان میں لڑنے دے تو ضرور ہم ان پر غالب ہوں گے۔ اور ایک کام یہ کر کہ بادشاہوں کو ہٹا دے، یعنی ہر ایک کو اس کے عہدہ سے معزول کر دے، اور ان کی جگہ سرداروں کو مقرر کر، اور اپنے لیے ایک لشکر اپنی اس فوج کی طرح جو تباہ ہو گئی، گھوڑے کی جگہ گھوڑا اور رتھ کی جگہ رتھ گن گن کر تیار کر لے، اور ہم میدان میں ان سے لڑیں گے اور ضرور ان پر غالب ہوں گے۔ سو اس نے ان کا کہا مانا اور ایسا ہی کیا، اور اگلے سال بن حدد نے ارامیوں کی موجودات لی اور اسرائیل سے لڑنے کے لیے عقیق کو گیا، اور بنی اسرائیل کی موجودات بھی لی گئی اور ان کی رسد کا انتظام کیا گیا، اور یہ ان سے لڑنے کو گئے، اور بنی اسرائیل ان کے برابر خیمہ زن ہو کر ایسے معلوم ہوتے تھے جیسے ہلوانوں کے دو چھوٹے ریوڑ پر ارامیوں سے وہ ملک بھر گیا تھا۔ تب ایک مرد خدا اسرائیل کے بادشاہ کے پاس آیا اور اس سے کہا، خداوند یوں فرماتا ہے کہ چونکہ ارامیوں نے یوں کہا ہے کہ خداوند پہاڑی خدا ہے اور وادیوں کا خدا نہیں، اس لیے میں اس سارے بڑے ہجوم کو تیرے ہاتھ میں کر دوں گا اور تم جان لو گے کہ میں خداوند ہوں۔ اور وہ ایک دوسرے کے مقابل 7 دن تک خیمہ زن رہے، اور 7ویں دن جنگ چھڑ گئی، اور بنی اسرائیل نے ایک دن میں ارامیوں کے 1,00,000 پیادے قتل کر دیے، اور باقی افیق کو شہر کے اندر بھاگ گئے، اور وہاں ایک دیوار 27,000 پر جو باقی رہے تھے گری۔ اور بن حدد بھاگ کر شہر کے اندر ایک اندرونی کوٹھڑی میں گھس گیا، اور اس کے خادموں نے اس سے کہا، دیکھ ہم نے سنا ہے کہ اسرائیل کے گھرانے کے بادشاہ رحیم ہوتے ہیں، سو ہم کو ذرا اپنے کمروں پر ٹاٹ اور اپنے سروں پر رسیاں باندھ کر شاہ اسرائیل کے حضور جانے دے، شاید وہ تیری جان بخشی کرے۔ سو انہوں نے اپنی کمروں پر ٹاٹ اور سروں پر رسیاں باندھیں، اور شاہ اسرائیل کے حضور آ کر کہا کہ تیرا خادم بن حدد یوں عرض کرتا ہے کہ مہربانی کر کے مجھے جینے دے۔ اس نے کہا، کیا وہ اب تک جیتا ہے؟ وہ میرا بھائی ہے۔ وہ لوگ بڑی توجہ سے سن رہے تھے، سو انہوں نے اس کا دلی منشا دریافت کرنے کے لیے جھٹ اس سے کہا کہ تیرا بھائی بن حدد۔ تب اس نے فرمایا کہ جاؤ اسے لے آؤ۔ تب بن حدد اس سے ملنے کو نکلا، اور اس نے اسے اپنے رتھ پر چڑھا لیا، اور بن حدد نے اس سے کہا، جن شہروں کو میرے باپ نے تیرے باپ سے لیا تھا میں ان کو پھیر دوں گا، اور تو اپنے لیے دمشق میں سڑکیں بنوا لینا جیسے میرے باپ نے سامریا میں بنوائیں۔ احیاب نے کہا، میں اسی عہد پر تجھے چھوڑ دوں گا۔ سو اس نے اس سے عہد باندھا اور اسے چھوڑ دیا۔ سو انبیاء زادوں میں سے ایک نے خداوند کے حکم سے اپنے ساتھی سے کہا، مجھے مار، پر اس نے اسے مارنے سے انکار کیا۔ تب اس نے اس سے کہا، اس لیے کہ تو نے خداوند کی بات نہیں مانی، سو دیکھ جیسے ہی تو میرے پاس سے روانہ ہوگا ایک شیر تجھے مار ڈالے گا۔ سو جیسے ہی وہ اس کے پاس سے روانہ ہوا اسے ایک شیر ملا اور اسے مار ڈالا۔ پھر اسے ایک اور شخص ملا، اس نے اس سے کہا، مجھے مار۔ اس نے اسے مارا اور مار کر زخمی کر دیا۔ تب وہ نبی چلا گیا
اور بادشاہ کے انتظار میں راستہ پر ٹھہرا رہا اور اپنی آنکھوں پر اپنی پگڑی لپیٹ لی اور اپنا بھیس بدل ڈالا۔ جیسے ہی بادشاہ ادھر سے گزرا اس نے بادشاہ کی دہائی دی اور کہا کہ تیرا خادم جنگ ہوتے میں وہاں چلا گیا تھا اور دیکھ ایک شخص ادھر مڑ کر ایک آدمی کو میرے پاس لے آیا اور کہا کہ اس آدمی کی حفاظت کر، اگر یہ کسی طرح غائب ہو جائے تو اس کی جان کے بدلے تیری جان جائے گی اور نہیں تو تجھے ایک قنطار چاندی دینی پڑے گی۔ جب تیرا خادم ادھر ادھر مصروف تھا وہ چلتا بنا۔ شاہ اسرائیل نے اس سے کہا تجھ پر ویسا ہی فتویٰ ہوگا، تو نے آپ اس کا فیصلہ کیا۔ تب اس نے جھٹ اپنی آنکھوں پر سے پگڑی ہٹا دی اور شاہ اسرائیل نے اسے پہچانا کہ وہ نبیوں میں سے ہے، اور اس نے اس سے کہا خداوند یوں فرماتا ہے اس لیے کہ تو نے اپنے ہاتھ سے ایک ایسے شخص کو نکل جانے دیا جسے میں نے واجب القتل ٹھہرایا تھا، سو تجھے اس کی جان کے بدلے اپنی جان اور اس کے لوگوں کے بدلے اپنے لوگ دینے پڑیں گے۔ سو شاہ اسرائیل اداس اور ناخوش ہو کر اپنے گھر کو چلا اور سامریا میں آیا۔ پہلا سلاطین اس کا 21واں باب۔ ان باتوں کے بعد ایسا ہوا کہ یزرائیلی نبوت کے پاس یزرائیل میں ایک تاکستان تھا جو سامریا کے بادشاہ اخیاب کے محل سے لگا ہوا تھا۔ سو اخیاب نے نبوت سے کہا کہ اپنا تاکستان مجھ کو دے دے تاکہ میں اسے ترکاری کا باغ بناؤں، کیونکہ وہ میرے گھر سے لگا ہوا ہے، اور میں اس کے بدلے تجھ کو اس سے بہتر تاکستان دوں گا، یا اگر تجھے مناسب معلوم ہو تو میں تجھ کو اس کی قیمت نقد دے دوں گا۔ نبوت نے اخیاب سے کہا خداوند مجھ سے ایسا نہ کرائے کہ میں تجھ کو اپنے باپ دادا کی میراث دے دوں۔ اور اخیاب اس بات کے سبب سے جو یزرائیلی نبوت نے اس سے کہی اداس اور ناخوش ہو کر اپنے گھر میں آیا، کیونکہ اس نے کہا تھا میں تجھ کو اپنے باپ دادا کی میراث نہیں دوں گا۔ سو اس نے اپنے بستر پر لیٹ کر اپنا منہ پھیر لیا اور کھانا چھوڑ دیا۔ تب اس کی بیوی ایزبل اس کے پاس آ کر اس سے کہنے لگی تیرا جی ایسا کیوں اداس ہے کہ تو روٹی نہیں کھاتا؟ اس نے اس سے کہا اس لیے کہ میں نے یزرائیلی نبوت سے بات چیت کی اور اس سے کہا کہ تو اپنا تاکستان قیمت لے کر مجھے دے دے، یا اگر تو چاہے تو میں اس کے بدلے دوسرا تاکستان تجھے دے دوں گا۔ لیکن اس نے جواب دیا میں تجھ کو اپنا تاکستان نہیں دوں گا۔ اس کی بیوی ایزبل نے اس سے کہا اسرائیل کی بادشاہی پر یہی تیری حکومت ہے؟ اٹھ روٹی کھا اور اپنا دل بہلا، یزرائیلی نبوت کا تاکستان میں تجھ کو دوں گی۔ سو اس نے اخیاب کے نام سے خط لکھے اور ان پر اس کی مہر لگائی، اور ان کو ان بزرگوں اور امیروں کے پاس جو نبوت کے شہر میں تھے اور اسی کے پڑوس میں رہتے تھے بھیج دیا۔ اس نے ان خطوں میں یہ لکھا کہ روزہ کی منادی کرا کے نبوت کو لوگوں میں اونچی جگہ پر بٹھاؤ، اور 2 آدمیوں کو جو شریر ہوں اس کے سامنے کر دو کہ وہ اس کے خلاف یہ گواہی دیں کہ تو نے خدا پر اور بادشاہ پر لعنت کی، پھر اسے باہر لے جا کر سنگسار کرو تاکہ وہ مر جائے۔ چنانچہ اس کے شہر کے لوگوں یعنی بزرگوں اور امیروں نے جو اس کے شہر میں رہتے تھے جیسا ایزبل نے ان کو کہلا بھیجا ویسا ہی ان خطوط کے مضمون کے مطابق جو اس نے ان کو بھیجے تھے کیا۔ انہوں نے روزہ کی منادی کرا کے نبوت کو لوگوں کے بیچ اونچی جگہ پر بٹھایا، اور وہ دونوں آدمی جو شریر تھے آ کر اس کے آگے بیٹھ گئے، اور ان شریروں نے لوگوں کے سامنے اس کے یعنی نبوت کے خلاف یہ گواہی دی کہ نبوت نے خدا پر اور بادشاہ پر لعنت کی ہے۔ تب وہ اسے شہر سے باہر نکال لے گئے اور اس کو ایسا سنگسار کیا کہ وہ مر گیا۔ پھر انہوں نے ایزبل کو کہلا بھیجا
कि नबूत संसार कर दिया गया और मर गया। जब ईजबल ने सुना कि नबूत संसार कर दिया गया और मर गया, तो उसने अखयाब से कहा, उठ और यज़राइली नबूत के ताकिस्तान पर कब्जा कर, जिसे उसने कीमत पर भी तुझे देने से इनकार किया था, क्योंकि नबूत जीता नहीं बल्कि मर गया है। जब अखयाब ने सुना कि नबूत मर गया है, तो अखयाब उठा ताकि यज़राइली नबूत के पाकिस्तान को जाकर उस पर कब्जा करे। और खुदावंद का ये कलाम एलिया तिशबी पर नाजिल हुआ कि उठ और शाह इस्राएल अखयाब से, जो सामरिया में रहता है, मिलने को जा। देख, वो नबूत के पाकिस्तान में है और उस पर कब्जा करने को वहां गया है। सो तू उससे ये कहना कि खुदावंद यूं फरमाता है कि क्या तूने जान भी ली और कब्जा भी कर लिया? सो तू उससे ये कहना कि खुदावंद यूं फरमाता है कि उसी जगह जहां कुत्तों ने नबूत का लहू चाटा, कुत्ते तेरे लहू को भी चाटेंगे। और अखयाब ने एलिया से कहा, ऐ मेरे दुश्मन, क्या मैं तुझे मिल गया? उसने जवाब दिया कि तू मुझे मिल गया, इसलिए कि तूने खुदावंद के हुजूर बदी करने के लिए अपने आप को बेच डाला है। देख, मैं तुझ पर बला नासिल करूंगा और तेरी पूरी सफाई कर दूंगा, और अखयाब की नस्ल के हर एक लड़के को, यानी हर एक को जो इस्राएल में बंद है, और उसे जो आजाद छूटा हुआ है, काट डालूंगा। और तेरे घर को नबात के बेटे युरबआम के घर और अखया के बेटे बाशा के घर की मानद बना दूंगा। उस गुस्सा दिलाने के सबब से जिससे तूने मेरे गजब को भड़काया और इस्राएल से गुनाह कराया। और खुदावन ने ईजबल के हक में भी ये फरमाया कि यज़राइल की फसील के पास कुत्ते ईजबल को खाएंगे। अखयाब का जो कोई शहर में मरेगा उसे कुत्ते खाएंगे, और जो मैदान में मरेगा उसे हवा के परिंदे चट कर जाएंगे। क्योंकि अखयाब की मानद कोई नहीं हुआ था जिसने खुदावंद के हुजूर बदी करने के लिए अपने आप को बेच डाला था, और जिसे उसकी बीवी ईजबल उभारा करती थी। और उसने निहायत नफरत अंगेज काम यह किया कि अमोरियों की तरह, जिनको खुदावन ने बनी इस्राएल के आगे से निकाल दिया था, बुतों की पैरवी की। जब अखयाब ने ये बातें सुनी तो अपने कपड़े फाड़े और अपने तन पर टाट डाला और रोजा रखा, और टाट ही में लेटने और दबे पांव चलने लगा। तब खुदावंद का ये कलाम एलिया तिशबी पर नाजिल हुआ कि तू देखता है कि अखयाब मेरे हुजूर कैसा खाकसार बन गया है। बस चूंकि वो मेरे हुजूर खाकसार बन गया है, इसलिए मैं उसके अयाम में ये बला नाजिल नहीं करूंगा, बल्कि उसके बेटे के अयाम में उसके घराने पर यह बला नाजिल करूंगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।